A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. This video is in English as well as in Urdu. Ye video English mein bhi hai, Urdu mein bhi. Kindly read the descriptions given below. Those who don't understand Urdu, please aap log descriptions dekhiye jo English jo Urdu nahi samajhte. This video is in English as well as in Urdu language. Today the date is 4th February 2017 and the time is around 10 a.m. Please read the descriptions given below. आप लोग descriptions देखिए. मैं आपको बयान ही करना चाहता हूँ कि असल confusions क्या हैं मुसलमानों में और ईसाइयों में यहूदियों में. Confusions खुरबे ख़यामत की निशानियों को लेकर क्या हैं, क्यों वो लोग मुझे मसीह महदी अलैहि सलाम को हिंदुस्तान में नहीं मानना चाहते, मैं आपको बयान करना चाहता हूँ. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये. देखिए असल में सारी बाइबल में ओल्ड टेस्टमेंट जिसे पूरे यहूदी लोग मानते हैं उसमें लिखा हुआ है कि मसीहा इब्ने दाऊद, दाऊद अलैहि सलाम की नस्ल से मसीहा जो है इसराइल में आएगा, यरूशलेम में आएगा, बेतलहम में आएगा और सारे इसराइलियों को अल्लाह ताला जमा करेगा एक जगह. ये लिखा हुआ है ओल्ड टेस्टमेंट में और वो वाक़यात खुरबे क़यामत के उसके अंदर मौजूद हैं और ये भी लिखा हुआ है कि वो पूरे होंगे. तो वैसे कुछ हालात पूरे होते हुए इसराइल पर नज़र आए, यानी इसराइल पर वो हालात नज़र होते हुए. इसीलिए इसराइलियों को यानी यहूदियों को यकीन है कि अल्लाह ताला मसीहा को उनके बीच भेजेगा उनकी किताब के मुताबिक, ठीक है. और फिर ईसाई हजरात ये मानते हैं कि ईसा इब्ने मरियम दोबारा जन्म लेकर आएंगे. जो ज़्यादा रिसर्च कर रहे हैं वो कहते हैं कि दोबारा जन्म लेकर आएंगे. उन्होंने एक ओमेन पार्ट 3 मूवी भी बनाई है जिसमें खुला लिखा है सेकंड कमिंग क्राइस्ट पैदा हो रहा है 24 मार्च को. उन्होंने रिसर्च किए हज्जाई चैप्टर पर, वहाँ पर 24 मार्च का तो डिटेल डाल दिया लेकिन साल वो बता नहीं सके. फिल्म का नाम है ओमेन पार्ट 3, एक रिलीजियस बेस मूवी इन्होंने बनाई है, बाइबल बेस मूवी. और जनरली जो रिसर्च बेस मूवी होते हैं बाइबल के से मुतासर होते हैं ईसाइयों के, तो उनका अकीदा और मेजॉरिटी का अकीदा यह है कि ईसा इब्ने मरियम आसमान पर चले गए माउंट ऑफ ओलिव्स यानी जैतून के पहाड़ से और वहीं पर वो उतरेंगे और फिर वो इसराइल में आएंगे. वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं. लेकिन तो अब सवाल ये पैदा होता है तो क्या ये लोग बेवकूफ़ हैं ईसाई लोग, यहूदी लोग, जिन्होंने नज़रें लगा कर रखी है इसराइल पर और इसराइल पहली बार एक नेशन कायम होता है 2000 साल के बाद. इसराइल नेशन जो है कायम होता है और फिर वो निशानात वहाँ पर जाहिर हो रहे हैं पूरे, लेकिन ईसा इब्ने मरियम मसीहा उनको वहाँ नज़र नहीं आता. सारे 4 ब्लड मून्स का जो वाक़या है वो भी वहाँ पर जाहिर होता है, खुला नज़र आता है, लेकिन फिर मसीहा क्यों नज़र नहीं आ रहा उनको वहाँ पर. तो वो क्या बेवकूफ़ हैं ये मान लेंगे कि भाई ईसा मसीह महदी अलैहि सलाम बनकर हिंदुस्तान में आ गए, तो कैसा मान लेंगे भाई? क्या उस बाइबल में ओल्ड टेस्टमेंट में न्यू टेस्टमेंट में ये लिखा हुआ है कि अल्लाह ताला इस इसराइल को एक नए इलाके से रिप्लेस कर देगा, स्टेट ऑफ इसराइल ऑफिशियल नेम को एक नए इलाके से रिप्लेस कर देगा? क्या लिखा हुआ है उसी बाइबल में ओल्ड टेस्टमेंट में और न्यू टेस्टमेंट में? क्या ईसा इब्ने मरियम ने पहले जन्म के अपने जहूर के वक्त इसराइल में यरूशलेम में ये कहा था कि अब मैं कभी नहीं आऊँगा ये इसराइल यरूशलेम में बल्कि दूसरी जगह आऊँगा? क्या लिखा हुआ है बाइबल ओल्ड टेस्टमेंट और न्यू टेस्टमेंट में कि अल्लाह ताला इसराइल को रिप्लेस कर देगा? सवाल ये पैदा होता है. इसका जवाब है हाँ, लिखा हुआ है, वादा था अल्लाह का. क्योंकि क्यों अल्लाह ने ऐसा किया? क्योंकि लोगों ने अल्लाह ताला के मसीहा का इनकार किया, तो अल्लाह ताला ने इसराइल को, स्टेट ऑफ इसराइल को एक नए इलाके से रिप्लेस करने का वादा किया. तो इसीलिए अल्लाह ताला को पहले ज़रूरी था कि वो स्टेट ऑफ इसराइल को कायम करता और वो पूरे बाइबल के निशानात जो लिखे हैं खुरबे क़यामत वो इसराइल में जाहिर करता, फिर उसको रिप्लेस करता नए इलाके से. तभी तो रिप्लेसमेंट होगा ना. जब वजूद में नहीं आया इसराइल, स्टेट ऑफ इसराइल, तो रिप्लेस कहां से होगा?
تو پہلے وجود میں آ گیا تو عیسائی حضرات اور یہودی حضرات سمجھ رہے ہیں کہ وجود میں آ گیا. دیکھو کئی لوگ وہاں پر جمع ہو رہے ہیں اسرائیل میں, اسرائیلی یہودی لوگ جمع ہو رہے ہیں دنیا کے کونے کونے سے. تو دیکھو اللہ کا وعدہ پورا ہو رہا ہے, لیکن اللہ نے اس کو ریپلیس بھی کرنے کا وعدہ کیا تھا جس پر لوگوں نے یقین نہیں کیا. چیپٹر 2 اسدراس بائبل اولڈ ٹیسٹمنٹ کا انہوں نے نکال دیا, کچھ لوگوں نے رکھا, اور دوسرے بھی کچھ چیپٹرز غائب کر دیے ہیں, نہیں مانتے کیونکہ وہ قرآن حدیث کے فیور میں بات کرتے ہیں. یعنی وہ باتیں جو قرآن حدیث میں آئی ہے اس میں میچ کرتی ہیں, وہ ان کو پسند نہیں ہے کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ مسلمانوں کے پاس بھی ایک پیشگوئی موجود ہے کہ عیسیٰ مسیح آئیں گے اور مسلمانوں میں آئیں گے. اگر وہ آ گئے تو ہم سب کو پھر پکے مسلمان ہونا پڑے گا, لہٰذا ہم مسلمان ہونا نہیں چاہتے. اور وہ اسی اللہ پاک کو ناپاک الفاظ استعمال کرتے ہیں, اسی اللہ پاک کی شان میں گستاخی کرتے ہیں جسے وہ الوہیم کہتے ہیں, جسے وہ پرم پتا کہتے ہیں, جسے ہیولی فادر کہتے ہیں, اسی کی توہین کرتے ہیں اللہ کے نام سے, گناہ عظیم کرتے ہیں وہ. تو میں بیان یہ کرنا چاہتا ہوں, کیا بے وقوف ہیں؟ آپ نے ایک سوال, ایک جنرل ایک سوال ہے یہودیوں اور عیسائیوں نے کیا کہ بائبل میں لکھا ہے کہ مسیحا یہاں پر آئے گا اسٹیٹ آف اسرائیل میں, اللہ تعالیٰ پورے نشان مکمل کیا, تو وہ کہاں سے ہندوستان میں آ گیا بھائی؟ وہ بھی آندھرا پردیش اسٹیٹ میں کہاں سے؟ کیا بائبل غلط ہے؟ نہیں نہیں, بائبل پوری سچی ہے, اولڈ ٹیسٹمنٹ نیو ٹیسٹمنٹ پوری سچی ہے, سوائے وہ باتیں جو شرک کی ہیں وہ غلط ہیں, اللہ کی شان میں جو شرک کی باتیں ہیں وہ غلط ہیں. سمجھ میں آ گئی بات؟ تو وہ بائبل کو آپ اگر پوری مان لیں تو آپ یہ بھی مانیں گے کہ اللہ نے ریپلیسمنٹ کا وعدہ کیا تھا, وہ پورا کیا ہے, اسی لیے ہندوستان میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آیا ہے. ایک پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ مسلمانوں کی طرف سے, مسلمانوں نے کہا کہ بھائی عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آنے کا ذکر ہے حدیث میں, قرآن میں, قرآن میں تو ہمیں نظر نہیں آیا کہیں, لیکن چھپی باتوں میں ہو سکتا ہے, لیکن حدیث میں کھلا کھلا نظر آتا ہے. اور یہ دونوں تو الگ الگ شخصیتیں ہیں. پھر مکہ مدینہ کا ذکر ہے, یثرب کا ذکر ہے, مہدی علیہ السلام مسیح آنے کا شام میں آئیں گے ذکر ہے, دمشق کے مشرقی علاقے کا ذکر ہے, مسجد اقصیٰ کا ذکر ہے, مکہ مدینہ میں آنے کا ذکر ہے, ہاں, اور مکہ کو کعبہ کو توڑا جانے کا ذکر ہے, کعبہ میں جو ہے جا کے پناہ لینے کا ذکر ہے, اور مسیح دجال کا ذکر آنے کا خراسان سے ہے, اور پھر خراسان سے دوسرے لوگوں ایمان والے لوگ آنے کا بھی ذکر ہے, اصفہان سے آنے کا ذکر ہے, یہودیہ سے آنے کا ذکر ہے جو ایران کی ایک جگہ ہے, ایران عراق دمشق کا ذکر ہے, عراق کا ذکر ہے, قسطنطنیہ کا ذکر ہے یعنی کانسٹینٹینوپل جو آج کا ہے استانبول یعنی کانسٹینٹینوپل, اس کا ذکر موجود ہے. یہ کہاں سے اب عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام بول رہے ہیں کہ ہندوستان میں آ گئے؟ یہاں سے مسیح دجال آنے کا ذکر موجود ہے. یہ بات اور ہے کہ غزوہ ہند کا بھی ذکر موجود ہے حدیثوں میں, لیکن مشرق کا بھی ذکر موجود ہے, مگر مکہ مدینہ سے آنے والے تھے نا عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام. تو یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ دونوں ایک ہی ہیں, اگر ہم چلو مکمل مان لیتے ہیں کہ عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام ہے, کیونکہ حدیثیں یہ بھی بیان کرتی ہیں کہ دونوں ایک ہی شخصیت ہیں. پہلے حدیثوں سے ایسے لگتا ہے کہ دونوں الگ الگ ہیں, پھر بعد میں اللہ کے نبی نے وضاحت کر دی کہ دونوں ایک ہی شخصیت ہے. تو چلو ہم یہ بھی مان لیں کہ اگر عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام ہے تو وہ تو مکہ مدینہ شام قسطنطنیہ عراق ایران خراسان یعنی افغانستان اس علاقوں سے آنے کا ذکر ہے. یہ کہاں سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان میں آ گئے؟ بلکہ مسیح دجال کا بھی ذکر وہیں سے آنے کا ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان سے آ گئے, تو کہاں پہ ہم یقین کریں گے بھائی؟ کیسے یقین کریں گے بولو آپ؟ کیا ہم قرآن حدیث کی باتوں کو رد کر دیں؟ نہیں میرے بھائی. اب اس میں سوال, آپ یہ بتائیے کیا یہ لکھا ہوا ہے کہ ہندوستان سے آئیں گے عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام ماننا پڑے گا؟ پہلی بات, سارے مسلمانوں کا یہ ایک متفق فیصلہ ہے قرآن حدیث کی بنا پر
کہ عیسیٰ ابن مریم ہی مہدی علیہ السلام ہے آپ بتا رہے ہیں، چلو مان لیتے ہیں، لیکن زیادہ لوگ تو یہ مانتے ہیں، وہ جو تحقیق نہیں کرے یہ مانتے ہیں کہ دونوں الگ الگ شخصیت ہیں، اس میں فرق ہے، یعنی الگ الگ لوگ الگ الگ مانتے ہیں، لیکن چلو اگر دونوں ایک بھی ہیں تو وہ تو پھر مکہ مدینہ کے الفاظ آئے ہیں، پھر دابت المل الارض کا نکلنے کا ذکر آتا ہے کہ وہ صفا پہاڑی سے نکلے گا جو کہ مکہ میں ہے، ہاں وہ چاشت کے وقت نکلے گا، اس کے ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کی چھڑی ہوگی، سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی لگی ہوگی اس کے اوپر، وہ ساری دنیا میں جائے گا، ایک ایک قدم اس کا تین دن کا ہوگا، وہ اتنا بڑا جانور ہوگا، وہ عجیب جانور ہوگا، اس کو پر ہوں گے، اس کو چونچ ہوگی، بہت زیادہ نشان لکھے ہوئے ہیں، تو وہ پھر پورے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہندوستان میں پورے ہو گئے، اور وہ بھی آندھرا پردیش میں، تلنگانہ میں اور اسٹیٹ میں، تلنگانہ کے اسٹیٹ میں اور بھونگیر کے علاقے میں، نلگنڈا ڈسٹرکٹ میں پورے ہو گئے، تو یہ تو ایک مذاق ہو گیا نا، آپ مذاق اڑا رہے ہیں قرآن حدیث کا، نعوذ باللہ۔ میرے بھائی اللہ کی قسم ہے، قرآن حدیث سچے، اللہ کے انبیاء علیہ السلام سچے، کوئی مذاق نہیں اڑا سکتا، جو اس کا مذاق اڑاتا ہے وہ خود جہنم کی آگ میں جاتا ہے، کیوں ہم مذاق اڑائیں گے، بلکہ آپ نے ادھورا سمجھا ہے وہ پیش گوئیوں کو، کیا آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ بائبل میں اللہ نے ریپلیس کر دیا اسٹیٹ آف اسرائیل کو ایک الگ علاقے سے، ایڈومائٹس کی جگہ سے، پلیس آف ایڈومائٹس، ایسٹ ہندوستان، ایڈومائٹس، ایڈوم، ایدوس، ایدوستان، ہندوستان، ہندوستان سے ریپلیس کیا گیا ہے ایسٹ، وہی بات اللہ تعالیٰ کرتا ہے ریپلیسمنٹ کی، تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی انداز میں اللہ نے خواب کے ذریعے بتایا، مکہ، مدینہ، شام، دمشقس، دمشق، یہودیہ، اصفہان، قسطنطنیہ، مکہ، مدینہ، یہ سارے نشان بتائے اللہ کے نبی کو، بابلد فلسطین، بابلد، یہ سارے نشان خواب کے ذریعے بتائے، دمشقس، مسجد کوفہ، مسجد سہلا، یہ نشان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کے ذریعے بتائے گئے تھے، ڈائریکٹ وہی نہیں ہوئی تھی قرآن پاک کی طرح، آیتوں کی طرح، اگر ڈائریکٹ وہی ہوتی تو قرآن پاک میں کلیئر آ جاتا۔ میرے بات سمجھ میں آ گئی بھائیو؟ اب جب خواب کے ذریعے یہ باتیں بتائی گئی ہیں تو اسی قرآن پاک اور حدیث میں آتا ہے کہ خواب انبیاء علیہ السلام کی، خوابوں کی تعبیر دوسری ہوتی ہے، تو پھر دوسری ہوتی ہے مطلب یہ جو سینس لکھے ہیں وہ تو پورے ویسے ہی ہوں گے، لیکن جگہوں کے نام جو استعمال ہوئے ہیں اس سے مراد دوسری مشابہت رکھنے والی جگہ ہے، مطلب وہ غزوہ ہندوستان میں ہوگا، ہندوستان میں ہوگا، کلیئر حدیث میں آتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم جو کہ مہدی علیہ السلام ہے وہ غزوہ ہندوستان کریں گے، ہندوستان کا غزوہ ہوگا، اور غزوے میں اللہ کے رسول یعنی اللہ کے خاصیت کا ہونا موجود ہی ضروری ہے، نبی نہیں ہے عیسیٰ ابن مریم کسی بھی قسم کے دوسرے جنم کے وقت، یاد رکھیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے بیان کرتے ہیں سیریا، مکہ، مدینہ، قسطنطنیہ، بابلود، فلسطین، دمشق کا مشرق علاقہ، سب کچھ، مسجد اقصیٰ کا ذکر آتا ہے، کعبہ میں شیلٹر کا ذکر آتا ہے، کعبہ کو ڈھا جانے کا ذکر آتا ہے، سب کچھ بیان کر کے پھر آپ آخر میں یہ بیان کرتے ہیں کہ وہ مشرق ہے، وہ مشرق ہے، وہ مشرق ہے، وہ شام، بحر شام کی طرف نہیں، اشارہ کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین بار۔ تو پتہ یہ چلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ ساری پیش گوئیوں کو بتایا ہے، اور یہ جگہوں کے نام جو خواب کے ذریعے بتائے گئے تھے وہ ویسٹ میں نہیں، ایسٹ میں ہے، مشرق میں ہے، مشرق میں ہے، مشرق میں ہے۔ آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مدینہ میں رہتے ہوئے مشرق کی طرف اشارہ کرتے ہیں، تو پتہ چلا دمشق کا بھی مشرق ہے وہ، مسجد اقصیٰ کا بھی مشرق ہے وہ، اور شام کا، سیریا کا، اسرائیل کا بھی مشرق ہے وہ، اور مکہ اور مدینہ کا بھی مشرق ہے وہ، اور وہ مشرق جو تین طرف پانی ایک طرف زمین، وہ ہے صرف ہندوستان، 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 پھر غزوہ ہندوستان کا ذکر موجود ہے۔ ابھی بات سمجھ میں آ گئی میرے بھائی؟ اب آپ بولیں گے وہ تو مسیح دجال وہاں سے نکلے گا، وہ بحر شام میں نہیں، وہ تو مشرق ہے، مشرق، مشرق بول رہے ہیں، وہ تو مسیح دجال کے بارے میں بول رہے ہیں۔ ہاں، مسیح دجال جہاں پر موجود ہے وہی پہ عیسیٰ ابن مریم کا ظہور موجود ہے۔ اب آپ بولیں گے وہ کیسے؟ ذرا غور کیجئے،
دمشق کے مشرقی علاقے میں سفید مینارہ کے پاس فجر کے وقت جب 400 عورتیں 800 مرد موجود ہوں گے اور اس وقت 70,000 یہود قبیلے کے لوگ بنی اسرائیلی وہاں جمع ہوں گے, سردیوں کا موسم ہوگا, یعنی تیال سی چادریں اوڑے ہوں گے. تو چادر گرمی میں نہیں سردیوں میں اوڑی جاتی ہے, یاد رکھیے, برسات میں نہیں سردی میں اوڑی جاتی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ پھر وہ سفید گدھے پر مسیح دجال آئے گا, اس کے ساتھ 70,000 یہودی بنی اسرائیلی لوگ ہوں گے, اور وہ واقعہ ہوگا اس وقت جب مسیحا نوجوان ظاہر ہوگا دو آدمیوں کے ساتھ اس وقت ہندوستان میں. تو خصوصاً دنیا سے مراد ہندوستان تھا, برصغیر پرانا ہندوستان, پھر شام سے مراد انڈیپینڈنٹ انڈیا, پھر فلسطین سے مراد علاقہ افضل گنج حیدرآباد میں, یروشلم سے مراد حیدرآباد نکلا, ببر شیر رہنے کی جگہ, ببر شیر مسیحا کو کہا گیا ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں. تو وہ پورے جو نام استعمال ہوئے ہیں جیسے فلسطین, پیلسٹائن, PALESTINE, نو جہاں پر بابلود ہے, اگر آپ اس کو ریپلیس کریں تو افضل گنج AFZALGUNG, نو الفاظ اس میں بھی, نو ادھر بھی, بابلود یعنی جھگڑے کا در, یعنی جھگڑے کا در, تو وہاں پہ ایک جھگڑا ہوگا دروازہ. تو پتہ یہ چلا جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں سملر, وہ پورا علاقہ ہندوستان میں نکلا, اسٹیٹ آف آندھرا پردیش میں نکلا, سمجھ رہے ہیں آپ, آفیشیل نیم ہے آندھرا پردیش, ویسے اسٹیٹ آف اسرائیل, اس کے بھی 13 لفظ ہیں اور اس کے بھی 13 لفظ ہیں آندھرا پردیش کے. وہ ایگزیکٹ اللہ تعالیٰ 2012 میں جب ریپلیس کیا اللہ تعالیٰ 14 مئی کو, تو اسرائیل کے معنی خان کے بھی ہیں, یعنی مسیح مہدی علیہ السلام کا اشارہ ہے, تو اس کو 14 مئی کو یہاں پہ ظہور کیا اللہ تعالیٰ نے, تو ریپلیس کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اور 2012 میں جب ریپلیس کیا اس وقت کلاک ٹاور بن چکا تھا کعبۃ اللہ میں, اس کا سایہ وہاں پر پڑا کعبہ پہ, کلاک ٹاور کا. لعلم الساعت قرآن سے تعلق رکھتا ہے اور حدیث سے رکھتا ہے کہ وقت اپنا سایہ ڈال دے گا, اس وقت ٹنلز بنیں گے کعبۃ اللہ میں, یعنی ٹنلز بنیں گے پہاڑوں میں مکہ مدینہ کے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیا ہے مکہ مدینہ شام قسطنطنیہ, یہ ساری باتیں سچ ہیں, لیکن اس کو ریپلیس کر دیا گیا ہے. اللہ کے نبی بھی ریپلیس کرے, پچھلے تورات انجیل زبور بھی ریپلیس کری اسٹیٹ آف اسرائیل کو ایک نئے علاقے سے, ایڈومائٹس کے علاقے سے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بنی الاسفر, ہندوستان, رومنس جو ہیں یہ ہندوستانی لوگ, اور یہ حزبہ ہندوستان ہوگا. دنیا کے سارے مشرکین, منافقین, کافر یہاں پر جمع ہوتے ہیں ہندوستان میں. ہندوستان دنیا کا سب سے زیادہ مذہبی آبادی والا ملک ہے. چائنا آبادی والا ملک ضرور ہے لیکن مذہبی آبادی نہیں, وہاں پر 80% ایتھیسٹ رہتے ہیں, دہریے رہتے ہیں, جو اللہ کو, اللہ کی کتابوں کو نہیں مانتے. لیکن ہندوستان ایک ایسی جگہ ہے جو دنیا کے سارے مشرکین کو جمع کیا گیا. تو بائبل بھی سچی, اولڈ ٹیسٹمنٹ بھی سچی, نیو ٹیسٹمنٹ بھی سچی, اور پھر قرآن حدیث بھی سچا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ اپنے نور کو پورا کرے گا, اور نور کو پورا کرنے سے مراد عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کا ظہور اور غلبہ ہے. چاہے مشرک کتنا ہی ناپسند کرے, چاہے کافر کتنا ہی ناپسند کرے, چاہے منافق کتنا ہی ناپسند کرے, تینوں لفظ الگ الگ جگہ آئے ہیں. تو پتہ یہ چلا یہ تینوں لوگ جمع کہاں ہیں, اس وقت ہندوستان میں ہیں. تو ہندوستان کا ذکر قرآن میں آتا ہے خرب قیامت, اور ہندوستان کا ذکر حدیث میں آتا ہے. تو اللہ کے نبی نے بتایا ضرور ہے. تو نبی کو جو خواب پڑھتے ہیں اس کی تعبیر دوسری ہوتی ہے, پوری نہیں, 80% سین ویسے ہی ہوئے ہیں لیکن جگہوں کے نام دوسرے نکلے ہیں. سورہ یوسف میں 7 دبلی گائیں 7 موٹی گائےوں کو کھاتے ہوئے نظر آئی, 11 ستارے چاند سورج نے سجدہ کیا یوسف علیہ السلام کو. تو حقیقت میں اگر آپ بولیں گے نہیں, قرآن نے کہا 11 ستارے چاند سورج یوسف علیہ السلام کو سجدہ کریں گے, لہٰذا ویسے ہی ہونا چاہیے, وہی ستارے سجدہ کریں گے, چاند سورج سجدہ کرے گا یوسف علیہ السلام کو. اگر آپ ضد پکڑ کے بیٹھے ہیں, اور ضد پکڑ کے بیٹھیں گے 7 دبلی گائیں 7 موٹی گائیں ہی آئیں گی, اس سے مراد کوئی دوسری بات نہیں ہے, تو پھر یہ تو قرآن کا انکار ہو جائے گا, حدیث کا انکار ہو جائے گا. کیونکہ 11 ستاروں سے مراد بھائی بہن تھے, رشتہ دار بھائی بہن, اور ماں باپ سے مراد چاند سورج تھے, اور سجدہ کرنا مطلب اپنے آپ کو سبمٹ کر دینا. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو پھر
اگر آپ قرآن کو مانتے ہیں تو پھر آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب موجود ہے، صحیح بخاری خواب کی تعبیر والی کتاب موجود ہے، اس میں دیکھیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں کہ ان کی انگلیوں سے دودھ نکل رہا ہے، تو حقیقت میں دودھ آپ ڈھونڈے تو نہیں نکلا. اس کا مطلب علم، حکمت، قرآن کی آیتیں. آپ کو کنجیاں دی گئی ہیں خزانوں کی، تو کنجیوں سے مراد آیتیں قرآن پاک کی، حقیقت میں کنجیاں نہیں. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ تو جو اصل آپ کا کنفیوژن تھا اس کو آپ ہٹا دیں. اب اس کنفیوژن کو لوگ نہیں سمجھ پائے، یہ لوگ اتنا غور و فکر نہیں کیے، تحقیق نہیں کیے، اسی لیے یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم، مہدی علیہ السلام الگ الگ شخصیت ہیں، وہ مکہ مدینہ میں آئیں گے، شام میں آئیں گے، وہیں پر مسیح دجال آئے گا. وہ لوگ ڈائریکٹ لٹرل لے رہے ہیں اس کو، اس کی معنی تو سینس تو پورے وہی ہوئے ہیں لیکن سملر جگہ، ویسی ہی جگہ پر، ایک نئے علاقے سے. کیونکہ راز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پروفیسیز جو ہے نا سیلڈ رہیں گے، مہر بند رہیں گے. پھر حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ لوگ جو ہے مسیح مہدی علیہ السلام سے لڑائی کریں گے، کیونکہ انہوں نے کچھ اور سمجھا ہوگا اور عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ کر کچھ اور سمجھائیں گے، اور وہ جو سمجھائیں گے وہ قرآن حدیث سے ثابت ہو جائے گا. لوگ بٹے ہوں گے فرقوں میں، اسی لیے نہیں سمجھیں گے کچھ لوگ، اسی لیے جو پورا مکمل سمجھائیں گے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پیش گوئیوں کو مہر بند کر کے رکھے گا مسیح مہدی علیہ السلام کے وقت تک. اور بات صحیح ہے، امتحان کا جو پیپر ہوتا ہے ایگزام کا، وہ چھپا کے رکھا جاتا ہے ایک وقت تک کے، جب تک کہ امتحان نہ ہو جائے پوری طریقے سے. لہذا جو وقت ظاہر ہو چکا ہے، دابت المین الارض پیکاک اینجل کی شکل میں ظاہر ہو چکا، مسیح دجال مرزا غلام احمد اور اس کے خلیفاؤں کی شکل میں ظاہر ہو چکا. لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ مسیح دجال ایک ہی شخص ہوگا، اس کا خلیفہ مسیح دجال نہیں ہوگا. انہوں نے کبھی غور نہیں کیا کہ موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کی ہسٹری مسیح دجال اور مسیح کے روپ میں پھر سے دہرائی جانے والی ہے بڑے پیمانے پر. انہوں نے غور نہیں کیا اس بات کو. قرآن کی تصدیق تب تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کی کہانی کو دہرایا نہ جائے، جب تک کہ عیسیٰ ابن مریم کی کہانی کو دہرایا نہ جائے، اصل واقعات، جب تک کہ نوح علیہ السلام کے واقعات، ابراہیم علیہ السلام کے واقعات کو دہرایا نہ جائے عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کی لائف پر، تب تک کہ مسیح مہدی علیہ السلام اور مسیح دجال کی کہانی صحیح ثابت نہیں ہو سکتی. تو یہ اللہ تعالیٰ نے عہد لیا انبیاء علیہ السلام سے، نوح علیہ السلام سے، موسیٰ علیہ السلام سے، ابراہیم علیہ السلام سے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور عیسیٰ ابن مریم سے. تو پھر یہ عہد کے یعنی پانچ مین کہانیوں کو واپس مہدی علیہ السلام کی زندگی میں دہرانا تھا، اور ساتھ میں دوسرے انبیاء علیہ السلام کے نشانات بھی اس میں مکمل آ چکے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ گانے بجانے کا رواج سب سے زیادہ ہندوستان میں ہے، کیونکہ پاپولیشن بھی ہندوستان میں ہے. تو وہیں پر داؤد علیہ السلام کی نسل سے آنا تھا مسیح مہدی علیہ السلام کو، تو لوگوں کو ناچ کے گا کے انہیں کے اندازوں کو بتانا تھا، جبکہ مجھے نہ ناچ نہ آتا ہے، نہ گانا آتا ہے، نہ میں شاعری جانتا ہوں، بس ٹوٹے پھوٹے ایسے الفاظ جیسے جوڑنے کی کوشش جیسے کرتا ہے ایک اناڑی، ویسے میں کرتا ہوں. میری بات سمجھے آپ؟ تو قرآن پاک حدیث سے گواہی دیتی ہے کہ عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام ہندوستان میں آئیں گے. علماء دین اور مسلمان ڈائریکٹ پڑھ لیے وہ خواب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کو وہاں پر لکھا بھی نہیں ملا کہ یہ خواب ہے. ایک جگہ ملتا ہے اشارہ صحیح مسلم میں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ آپ نے سوتے وقت ایسی حرکت کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلے نہیں کرتے، تو پتہ چلا خواب پڑا آپ کو. تو خواب میں آپ نے دیکھا کہ خصد کیا جا رہا ہے کعبہ کا ایک شخص کے لیے، تب پتہ چلا خواب ہے. تو پورا لنک وہاں سے ملا کر دیکھ لیجئے آپ، جتنی بھی نشانیاں ہیں مسیح مہدی علیہ السلام کی، مسیح دجال کی، دعوت الرس کی، وہ ساری ڈیٹیل خواب کے ذریعے ہے. یہاں تک کہ معراج کا واقعہ بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا روحانی تھا، خواب کے ذریعے تھا، جسے دنیا یہ سمجھتی ہے کہ وہ جسمانی تھا. اللہ رات و رات لے گیا اپنے بندے کو، مطلب کیا؟ اللہ کے بندے کو اللہ تعالیٰ نے، سورہ یاسین کو آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو جنت میں پہنچاتا ہے، وہاں پہ بھی بندہ ہے وہ. تو جب روح ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی روح جاتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی سفر ہوتا ہے، تو روح بھی اللہ کا بندہ ہے، روح بھی اللہ کا ہی بندے ہوتے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات آپ کو؟ تو بائبل، اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ نے ریپلیس کر دیا اسٹیٹ آف اسرائیل قائم کر کے ایک نئے علاقے سے، آندھرا پردیش سے. قرآن حدیث نے ریپلیس کر دیا شام کو، وہ علاقے کو، مسیح مہدی علیہ السلام کے لیے ہندوستان سے.
جس کی وضاحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے, اب آپ مت کہنا. یہ اصل کنفیوژن یہ تھا, اور نیچے ڈسکرپشن پورا پڑھ لینا پلیز. پھر اب مت کہنا کہ بھائی عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام تو مکہ میں آئیں گے نہ مدینہ میں آئیں گے. آپ خواب کو ڈائریکٹ پڑھ کے سمجھنے جا رہے ہیں, آپ پورا مکمل نہیں دیا جا رہے ہیں. آپ اس کی گہرائی تک جانا ہوگا, آپ کو مکمل طریقے سے پڑھنا ہوگا, تب آپ کو سمجھ میں آئے گا انشاءاللہ. میں جو ڈال رہا ہوں اور کامنٹس بھی پڑھیں, کامنٹس کے اندر جو حصہ بچ جا رہا ہے میں کامنٹس میں ڈال رہا ہوں, وہ دیکھیں آپ اور تحقیق کیجیے. مسیح دجال مرزا غلام احمد اور اس کے خلیفہ فرعون جیسی ریاست قائم ہوئے ہیں. فرعون جیسی ریاست, نوٹ کریں, فرعون ایک نہیں کئی تھے, اسی طریقے سے مسیح دجال بھی کئی ہوں گے, اس کا ذکر ہے. آپ بولیں گے نا قرآن میں تو ایک ہی جو ماریں گے عیسیٰ ابن مریم وہ چوتھا ہے, پھر ایک وہ جو دعویٰ کرے گا مسیح مہدی علیہ السلام ہونے کا, جو جنت روزہ قائم کرے گا, ایک وہ جو گڈا ہوگا, ایک وہ جو سرخ ہوگا موٹا ہوگا, ایک وہ جو باڈی گارڈ کے ساتھ آئے گا, ایک وہ جو جب ہندوؤں میں سے جو پرائم منسٹر بن کے آئیں گے نریندر مودی, اس وقت جو ہے مسیح دجال ظاہر ہوگا, وہ مرزا مسرور احمد. تو الگ الگ وقت کے حساب سے لکھا ہوا ہے, آپ نے اسے ایک سمجھ لیا ہے, آپ کی غلطی ہے. گہری تحقیق کی ضرورت ہے, وقت لگانا ہوگا آپ کو, اور بہت ہی کانسنٹریشن سے دھیان سے تحقیق کرنی ہوگی آپ کو. میرے بھائیوں بھائیوں نہ سمجھنے کی کوشش کیجیے, ہندوازم کی بھی پیش گوئیاں ہیں موجود, وہ بھی پوری ہونا تھا, وید پرانوں کی لکھی باتیں پوری ہونا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے سارے اہل کتابیوں کو پورا ایک کرنے کے لیے اللہ, یعنی جسے مہا وشنو کہتے ہیں, یہ اوم کہتے ہیں, نرگنا برہما کہتے ہیں, الوہیم کہتے ہیں, میں اس اللہ تعالیٰ کو اللہ کے نام سے پکارنا ہے, لیکن یہ اس لیے پکار رہا ہوں کہ یہ بھی نام دوسری زبانوں میں اسی اللہ کو پکارے گئے ہیں, تو ان کو سمجھانے کے لیے وہ زبان سمجھتے ہیں, ان کو سمجھانا ضروری ہے کہ وہ ہمارا تمہارا مالک کوئی اور نہیں, وہ ایک ہی ہے مہا وشنو, جسے اوم کہتے ہیں آپ, جسے نرگنا برہما کہتے ہیں, جسے یکومکار کہتے ہیں, جسے الوہم کہتے ہیں, یاوے کہتے ہیں, پرم پتا کہتے ہیں, ہیونلی فادر کہتے ہیں, جسے را کہتے ہیں, جسے اللہ جس کا نام ہے وہی ہے. میرے بھائی اور بہنوں سمجھنے کی کوشش کریں اللہ کے واسطے, یہ کنفیوژن کو ہٹائیں. ابھی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہندوستان کا ذکر تھا حدیث قرآن میں, لیکن ہم تو سمجھ رہے تھے مکہ مدینہ شام سیریا ادھر آئیں گے, خصوص دنیا سے مراد سب کانٹیننٹ انڈیا نکلا, ہم تو سمجھے ہی نہیں تھے. ہم نے کچھ اور سمجھا, اور آپ نے کچھ ثابت کیا ہے, اور یہ بات صحیح ہے کہ جو دانش مند لوگ ہیں وہ صحیح بات سمجھ لیں گے انشاءاللہ. تو بائبل میں جو عیسائی حضرات ہیں, یہودی حضرات ہیں, وہ مکمل پڑھ لیں گے تو پورا سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ہندوستانی علاقہ ہے جو ایک چھپی ہوئی جگہ تھی. جی ہاں, اللہ اکبر.